बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त और हेल्दी वे में एप्पल जैम की रेसिपी लाई हूँ, जो मार्केट से भी ज़्यादा बेहतरीन और हेल्दी हम बनाएंगे, बग़ैर केमिकल के, बग़ैर कलर के, बहुत ही ज़बरदस्त कम बजट में बनाएंगे, बग़ैर केमिकल। 3 महीने तक इसे हम सेव भी कर सकते हैं। तो वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, स्किप नहीं करना। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन के बटन को दबाएं, ताकि मेरे आने वाले तमाम वीडियोस आपको सबसे पहले मिले और मिस भी ना हो। और वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। थैंक यू। तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए? एप्पल चाहिए, जिससे हम ये बेहतरीन किस्म का जैम बनाएं। एप्पल मैंने 1.5 kg लिया है। 1.5 किलो सेब लिया है मैंने। सेब आपका बेहतरीन होना चाहिए, रस भरे हुए और थोड़े से खट्टे मीठे हो जाएं तो मज़ा ही आ जाएगा। सेब जो है ना, वो रेड वाला सेब के अलावा आप कोई सा भी सेब ले सकते हैं। जो फुल रेड होते हैं ना सेब, उनमें थोड़ा रस कम होता है, वो थोड़े सूखे सूखे से होते हैं, तो उसमें टेस्ट भी इतना कोई ख़ास अच्छा नहीं होता। तो वो वाला सेब छोड़ के ना आप कोई सा भी सेब ले लें, आपका जैम बेहतरीन बन जाएगा। तो बस शर्त यह है कि जो भी सेब हो ना, वो बेहतरीन से रस भरे हुए हों और थोड़ा खट्टा मीठा हो तो मज़ा ही आ जाता है। तो ये सेब मैंने ले लिया है, थोड़े से रेड हैं और थोड़े से ग्रीन कलर के हैं। ये बहुत ही खट्टे मीठे और बहुत रस भरे से सेब हैं, तो ये मैंने इसीलिए लिया है। 1.5 kg सेब लिया। उसके बाद अब मैं क्या कर रही हूँ, इसको मैंने अच्छा सा धो के साफ़ कर लिया पहले, और अब इसके मैं छिलके उतार रही हूँ। छिलका उतारना ज़रूरी है, आपने छिलका उतार के ही जैम बनाना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको काटेंगे। काट के हमें इसका जो अंदर वाला सख्त वाला हिस्सा है और जो इसका बीज है, उसको हमने रिमूव करना है। ये बहुत ज़रूरी है। तो इसको हम काट लेते हैं 4 पीस में करके। इसके जो अंदर वाले, ये देखिए, ये सख्त वाला हिस्सा है और ये बीज वाला हिस्सा, इसको हम रिमूव करेंगे। रिमूव करके इसी तरह सारे सेब को हम रेडी कर देंगे। तो देखें, ये मैंने एक पूरा एप्पल काट लिया है, रेडी हो गया। तो अब इसके अंदर मैं पानी डालूँगी। पानी मैंने 1.5 कप लिया है, इससे ज़्यादा मैंने नहीं डालना। पानी क्यों डाला है? क्योंकि जब आप एप्पल को काट के रखते हैं ना, तो एप्पल का रंग ख़राब हो जाता है, काला हो जाता है, तो हमें काला एप्पल नहीं चाहिए। तो इसको मैं साथ-साथ काटती रहूँगी। पानी मैंने 1.5 कप लिया, इससे ज़्यादा हम नहीं डालेंगे। जो नीचे एप्पल होगा, जो पहले हो जाएँगे, कट जाएँगे ना, तो वो भीगे रहेंगे। जो ऊपर जल्दी-जल्दी हम काटते रहेंगे, तो ऊपर वाले खैर है, अगर ऊपर भी रहें कोई मसला नहीं, क्योंकि हमने उसी वक़्त कुक करना है, ज़्यादा देर रखना नहीं। अगर ज़्यादा देर रखना है तो आपको पानी ज़्यादा डालना पड़ेगा। मैं तो अभी-अभी इसको तैयार कर दूँगी। अच्छा, पानी हम क्यों ज़्यादा नहीं डाल रहे हैं? क्योंकि हमने इसी पानी में एप्पल को कुक करना है। इस पानी को मैंने ज़ाया नहीं करना, क्योंकि इसके अंदर एप्पल के न्यूट्रिशंस होते हैं, वो ज़ाया हो जाएँगे। हम पानी जब रख देंगे, इसको भिगो के थोड़ी देर, और उसके बाद से पानी गिरा देंगे, तो इसके न्यूट्रिशन ज़ाया हो जाएँगे। तो हमें हेल्दी वे में बनाना है। तो ये देखें, बेहतरीन से सारे मैंने काट लिए हैं, और पानी देखें वही 1.5 कप ही है। ये देखें, आधे से ज़्यादा भीगा हुआ है और आधे थोड़े से ऊपर हैं। जो आखिर में एप्पल कटे हैं तो कोई बात नहीं, वो नहीं इतनी जल्दी काले होते हैं, तो फ़ौरन ही हम इसको क्या करते हैं, कुक कर लेते हैं। तो यहाँ देखें, मैंने ये कढ़ाई चढ़ा दी है, इसके अंदर हम ये एप्पल डालेंगे, और सारा इसका जो पानी है समेत, जो पानी में हमने भिगोया था, उसके साथ ये सारा एप्पल इसके अंदर हम डाल देंगे। चूल्हा जो है वो इस वक्त मीडियम पे है, और पैन आपने कोशिश करना है थोड़े मोटे तलवे वाला लें, क्योंकि ये जल भी सकता है। तो देखिए, ये पानी हमने बिल्कुल भी ज़ाया नहीं किया। इसमें हम बिल्कुल भी कुछ भी ज़ाया नहीं करेंगे, ताकि हमें एप्पल के तमाम न्यूट्रिशंस मिलें और बिल्कुल भी ज़ाया ना हो। तो इसको एक दफ़ा मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। आज मैंने मीडियम पे रखा हुआ है, तो इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया। अब इसका ढकना ढकूँगी और रख दूँगी, ताकि इसमें एक दफ़ा बॉयल आ जाए। तो ये देखें, पानी में अब अच्छा सा बॉयल आ चुका है। देखें, अच्छा सा बॉयल आ गया है, और एप्पल ने भी अपना पानी रिलीज़ कर दिया। देखें, पानी का मिकदार बढ़ गया है। अब हमने क्या करना है, एक दफ़ा इसे मिक्स कर लेते हैं, और मीडियम आंच पर ही इसे हम ढकना ढक के कुक होने के लिए रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि अच्छा सा हमारा एप्पल कुक हो जाए और गल जाए। 15 मिनट गुज़र चुके हैं, तो अब देखें, एप्पल के अंदर जो पानी था वो तकरीबन ड्राई हो चुका है, और हमारे एप्पल अच्छे से गल चुके हैं। ये देखें, बेहतरीन से गल गए हैं। बस ठीक है, हमें इतना ही चाहिए था। पानी खुश्क हो चुका है। आपने ख़्याल रखना है कि जल ना जाए, इस चीज़ का आपने ख़्याल रखना है, क्योंकि आँच मीडियम है।
تو یہ بہترین سا ریڈی ہو گیا. اب میں کیا کروں گی، اسے کسی دوسرے برتن میں ٹرانسفر کر دیتی ہوں. اسے دیکھیں میں نے اس بال میں ٹرانسفر کر دیا ہے. اب میں نے اسے گرائنڈ کرنا ہے. تو میرے پاس ہینڈ گرائنڈر ہے تو میں اسے اسی وقت گرائنڈ کر دیتی ہوں. اگر آپ کے پاس ہینڈ گرائنڈر نہیں ہے اور گرائنڈر جار میں آپ کر رہے ہیں تو اس کو پہلے آپ ٹھنڈا کریں گے، اس کے بعد آپ اس کو گرائنڈ کریں گے. تو یہ دیکھیں یہ بہترین سا گرائنڈ ہو گیا. اس طرح مجھے چاہیے. تو گرائنڈ کرنے کے بعد یہ دیکھیں اس طرح کی پوزیشن ہوگی. آپ گرائنڈر جار میں بھی کریں گے نا تو یہ بہترین سا اس طرح گرائنڈ ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کہتے ہیں نہیں بھائی ہم نے اتنا گرائنڈ نہیں کرنا، تو اس طرح کا جو میشر ہوتا ہے نا، پوٹیٹو میشر، آپ اس سے بھی اس کو میش کر کے بھی بنا سکتے ہیں، اس طرح بھی بن جاتا ہے. لیکن ہم بالکل بازار جیسے بنا رہے ہیں تو اس طرح ہم نے گرائنڈ کیا. اب کیا ہے، اسی پین کے اندر ہم دوبارہ سے یہ جو ایپل ہم نے گرائنڈ کیا تھا اس کو اس میں ٹرانسفر کر دیں گے. تو فلیم اس وقت میڈیم پہ ہے، میڈیم پہ ہی ہم نے اسے کوک کرنا ہے. اب میں نے دیکھیں ایپل کا سارا یہ مکسچر ڈال دیا. ڈالنے کے بعد اب میں نے اس کو اچھے سے گرم ہونے تک ملاتی رہی ہوں. گرم ہو گیا، اس کے بعد ہم نے اس میں چینی ڈالنا ہے. چینی میں نے کتنا ڈالا، ½ kg ڈالا ہے. 2 کپ چینی بنتے ہیں. یہ ہم نے ڈال کے اسے اچھے سے مکس کرتے ہوئے ہی کوک کرنا ہے جب تک کہ چینی اچھا سا پگھل نہ جائے، ڈیزولو نہ ہو جائے. تب تک آپ نے ہاتھ نہیں روکنا ورنہ آپ کا چینی جل بھی سکتا ہے. اب دیکھیں مارکیٹ والے کیا کرتے ہیں، جتنا ایپل لیتے ہیں اتنا ہی چینی لیتے ہیں. ہم نے 1.5 kg ایپل لیا ہے تو چینی صرف ½ kg لیا. ہم ہیلدی وے میں بنا رہے ہیں تو ہماری کوشش ہے کہ چینی کم ڈالیں اور ایپل زیادہ ہو تاکہ اچھا سا ہیلدی سا مزیدار سا جیم بنے. تو یہ دیکھیں اب چینی اچھے سے پگھل چکی ہے اور اس میں بوائل بھی آنا شروع ہو گیا. اب ہم کیا کریں گے، اس کا ڈھکنا ڈھکیں گے ورنہ آپ کے اوپر یہ جیم کی چھینٹے پڑیں گے. تو کیا کریں، ڈھکنا ڈھکیں گے اور میڈیم آنچ پر اس کو تھک ہونے تک کوک کریں گے. تو یہ دیکھیں تقریباً 5 منٹ تک میڈیم آنچ پر میں اسی طرح اس کو کوک کرتی رہی ہوں ڈھکنا ڈھک کے، کہ دیکھیں اس طرح یہ چھٹے پڑتی ہیں. بہت گرم گرم اور جل جاتا ہے بندے کا ہاتھ، تو اس چیز کی وجہ سے اس کا ڈھکنا ڈھکنا بہت ضروری ہوتا ہے. تو یہ دیکھیں مکس کرتی رہی ہوں. اب دیکھیں تھک ہو گیا ہے کافی. آپ نے بیچ بیچ میں خیال رکھنا ہے، چمچ چلاتے رہنا ہے کیونکہ چینی ڈلا ہوا جلنے کا خطرہ ہوتا ہے. اب دیکھیں یہ اچھا سا تھک ہو گیا. تو اس پوائنٹ پہ میں کیا کروں گی، اس کے اندر 1 کھانے کا چمچ لیموں کا رس ڈالیں گے، لیمن جوس ڈالیں گے 1 ٹیبل سپون، اور ڈالنے کے بعد اسے ملائیں گے صرف 1 منٹ کے لیے. اور اس کو ہم میڈیم آنچ پر اسی طرح مکس کرتے ہوئے کوک کریں گے تاکہ لیمن اچھا سا اس میں مکس ہو جائے، لیمن کا رس. اور لیمن ڈالنے کا مقصد کیا ہے، تاکہ ہمارے جیم میں کرسٹل نہ بنے. ٹھیک ہے، صرف یہی مقصد ہے اور کچھ نہیں. اب تھکنس ہم چیک کر لیتے ہیں. اس کی تھکنس مجھے بہترین لگ رہی ہے. اب جیم ریڈی ہو گیا، کیسے پتہ چلے گا، تو ہم نے کیا کیا، ایک پلیٹ لیا، سوکھا سا پلیٹ آپ نے لینا ہے، گیلا نہیں ہونا چاہیے. اس پہ 1 قطرہ جیم ڈالیں اور دیکھیں اس کو ٹیڑھا کر کے دیکھیں. اگر اس میں سے پانی الگ ہو رہا ہے، رس الگ ہو رہا ہے ایپل کا، تو آپ سمجھ جائیں کہ آپ کا جیم ریڈی نہیں ہے. تو دیکھیں میں ساتھ ساتھ مکس کر رہی ہوں. تھوڑی دیر میں نے اسے اسی طرح ٹیڑھا رکھا ہے، پانی بالکل بھی الگ نہیں ہوا، جیم بالکل ایسے ہی ہے. یہ لائن مار دی ہے، یہ دیکھیں یہ بھی بالکل الگ نہیں ہوا، آپس میں نہیں جوڑے. اس کا مطلب ہے کہ ہمارا جیم جو ہے بہترین سا ریڈی ہو چکا ہے. تو اب ہم کیا کرتے ہیں، چولہا بند کر دیتے ہیں. یہ دیکھیں آپ اس کی تھکنس چیک کریں. ابھی جب یہ ٹھنڈا ہوگا نا، یہ تھوڑا سا اور مزید تھک ہو جائے گا. تو یہ بہترین سا ریڈی ہے. تو اب ہم کیا کرتے ہیں، تھوڑا سا اس کو روم ٹیمپریچر پہ آنے دیتے ہیں. اس کے بعد اس کو ہم کسی جار میں ٹرانسفر کرتے ہیں اور اس کو سرو کر لیتے ہیں. تو یہ دیکھیں ہمارا زبردست قسم کا ایپل جیم بالکل ریڈی ہے. اب اس جار میں اس کو میں ٹرانسفر کر رہی ہوں. شیشے کا جار ہے جس کو میں نے اچھے سے واش کر کے سکھا کے اس میں ڈال رہی ہوں. یہ جار ½ kg کا جار ہے. تو اس کے اندر ہم یہ جیم کو بھر دیں گے. اور جیم کی تھکنس آپ چیک کریں کتنے زبردست ہے. ابھی یہ بالکل ٹھنڈا نہیں ہوا ہے. اور کلر چیک کریں کتنا بہترین اور زبردست قسم کا ہے. یہ دیکھیں یہ جار بھی بھر گیا اور یہ کپ بھی بھر گیا. 1.5 kg ایپل، ½ kg چینی سے یہ زبردست قسم کا اتنا زیادہ جیم ریڈی ہو گیا ہے. اور کتنا بہترین بنا ہے. تھکنس چیک کریں. اب یہ بالکل ٹھنڈا نہیں ہوا. جب ہم اسے فریج میں رکھیں گے اور ٹھنڈا کریں گے تو یہ اور مزید تھک ہو جائے گا. دیکھیں کلر کتنا زبردست ہے. اس میں ہم نے کوئی کلر نہیں ڈالا، اس کا اپنا قدرتی کلر ہے. کتنا بہترین گولڈن جیم ہمارا تیار ہوا ہے، بہت ہی زبردست قسم کا. یہ دیکھیں بریڈ پہ، اور اسے میں ٹیسٹ کر کے بھی آپ کو بتاتی ہوں. بہت ہی مزیدار اور بہترین قسم کا، بالکل مارکیٹ کا جو ایپل جیم ہوتا ہے نا، اس سے بھی زیادہ مزیدار اور ہیلدی بنا ہوا ہے. بازار والے کیا کرتے ہیں کہ ایپل کی مقدار کو کم رکھتے ہیں، چینی کی مقدار کو زیادہ رکھتے ہیں، اور ایپل کے ٹیسٹ کے لیے ایپل ایسنس ڈال دیتے ہیں اور ایپل جیم بنا دیتے ہیں.
اس میں کیمیکل کا بھی استعمال کرتے ہیں، کلر کا بھی استعمال کرتے ہیں۔ ہم نے بغیر کیمیکل، بغیر کسی کلر کے زبردست قسم کا بالکل ہیلدی جیم تیار کیا ہے، جو مارکیٹ کے جیم سے زیادہ بہترین اور ہیلدی ہے۔ فریج کے اندر آپ نے جیم کو رکھنا ہے 3 مہینے تک، یہ بالکل ٹھیک رہے گا، بس آپ نے اس میں گیلا چمچ نہیں مارنا۔ آپ بھی ایسے بنائیں گے تو آپ کو بھی بہت زیادہ مزہ آئے گا، بناتے ہوئے انجوائے کریں گے، کھاتے ہوئے تو آپ کو بہت ہی زیادہ مزہ آئے گا اور سب کو یہ بہت زیادہ پسند آئے گا۔ بچے بڑے سب کے لیے بہت ہی زبردست اور ہیلدی ہے، آپ اسے ضرور ٹرائی کریں اور اپنا مجھے فیڈ بیک دیں کہ آپ کو کیسا لگا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری آج کی یہ زبردست قسم کی ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہے تو اسے لائک اینڈ شیئر ضرور کریں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ کسی اور ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔